السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پانچ چیزوں سے بچنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کا اہتمام فرمایا کرتے تھے. اس دعا کو مجھے بھی پڑھنا چاہیے اور آپ کو بھی پڑھنا چاہیے. الحمدللہ میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کو ہر روز پڑھوں. آپ کو بھی چاہیے کہ آپ بھی اس دعا کا ہر روز استعمال کریں اور ہر روز اس دعا کو پڑھیں. دعا ہے اللہم انی اعوذ بکا من البخل والجبن واعوذ بك من سوء العمر واعوذ بك من فتنه الصدر واعوذ بك من عذاب القبر. یہ وہ دعا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پڑھا کرتے تھے. اس کے اندر پانچ چیزوں سے پناہ مانگنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے دعا مانگی گئی ہے. اس میں کہا گیا ہے, ترجمہ ہے اس کا, اے اللہ میں کنجوسی, بزدلی, بری زندگی, دل کی بیماری اور عذاب قبر سے تیری پناہ چاہتا ہوں. پناہ چاہنے کے سلسلے میں یہ پانچ باتیں نبی علیہ السلام نے بیان فرمائی. اس نے اس دعا کو ضرور پڑھیں اور ضرور روزانہ اپنی دعاؤں کے اندر اس دعا کو بھی شامل کریں.